حضرت ابو بکر کا سارا چہرہ اس ڈنگ کے اثر سے زرد پڑ گیا، آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے اور حضور کو جگایا نہیں کہ نیند میں کھلل نہ پڑ جائے۔ اس نے دوسری بار ڈنگ کیا، تیسری بار نساد، کئی بار دستا چلا گیا اور آنسو گرے، حضور کے چہرہ مقدس پر گرے، سرب کی نگاہیں کھول دی۔ فرمایا ابو بکر کیوں روتا ہے؟ عرض کی آقا زہر اثر کر گیا ہے۔ آقا نے فرمایا ہٹاؤ المختصر یہ، میری آقا نے لابے دہن ڈالا، لگایا، شفا یاب ہو گئے، شفا یاب ہو گئے۔ تو جب شفا یاب ہو گئے، جیسے ہی شفا یاب ہو گئے، وہ کفار اس دانے کے قریب پہنچ گئے، دانے کے قریب پہنچ گئے۔ اب حضرت ابو بکر ڈر گئے، یہ آخری گفتگو کا حصہ ہے، ذرا توجہ سنیے۔ حضرت ابو بکر ڈر گئے، گھبرا گئے کہ وہ سامنے ان کی ٹانگیں نظر آ رہی ہیں، اگر کسی نے یوں کر کے جان کے نیچے ہو کے دیکھ لیا تو ہم سامنے بیٹھے ہیں۔ وہ گھبرا گئے، غم زدہ ہو گئے، پریشان ہو گئے۔ آقا نے یہاں پر ابو بکر کے غم کو دور کرنے کے لیے فرمایا، اِشْقُولُ لِصَاحِبِهِ، انہوں نے اپنے صحابی سے کہا، میرے محبوب نے اپنے، یہاں پر ایک نقطہ سمجھ لے، سارا قرآن پڑھ دے، کسی صحابی کو اللہ نے خود اپنی زبان سے صحابی سوائے ابو بکر، سوائے ابو بکر کے۔ اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ بعد میں بدل گئے تھے، بعد اللہ بعد میں بدل گئے تھے، ارے اگر بعد میں ابو بکر نے بدلنا ہوتا تو ہر کوئی ابو بکر کو صحابی کہتا، عالم الغیب کبھی صحابی نہ کہتا، وہ تو بعد کو بھی جانتا ہے، وہ تو پہلے کو بھی جانتا ہے۔ اگر انہوں نے بدلنا ہوتا تو ہر کوئی انہیں صحابی کہتا پھرتا، رب تو جاننے والا، وہ کبھی صحابی نہ کہتا۔ رب نے جب صحابی کہا، اس سے پتا یہ چلا کہ جو ابو بکر کی صحابیت کا انکار کرے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے، کافر ہو جائے۔ اور کہا کہ آپ وہ سنیے، فرمایا لا تحزن، غم نہ کر۔ کیا فرمایا؟ غم، ایک ہوتا ہے غم اور ایک ہوتا ہے خوف، دونوں میں فرق ہوتا ہے، ذرا صاحب، خوف اپنی ذات کا ہوتا ہے اور غم اپنی ذات کے لیے نہیں ہوتا، غم کسی پیارے کے لیے ہو، خدشہ وہ ہوتا ہے۔ تو فرمایا